بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، قال كنت آيات تلاوة كن گلی ہوتی تجھے بھی ترسنگن گلی ہوتی کہ حضرت لوط علیہ السلام کرنے جے کہ فرشتہ ایلے چونکہ نوجوان سگڑ سگڑ چڑھواچی شکلے بھی طرح لے تین مل خوش اکلنا تا سب بلے کہ تمہیں بھائیلی منشا پر انداخڑتا ہم کا تم چی پہچان نہ ہے ترین تین سنگ لے کہ تمہیں بھیوں نہ خات ہمیں فرشتے ہمیں تمہیں ہنگا چند راتا رات بھر پڑا اس اوس چیزوں سنگ لے آنی سنگ لے کہ سکنا سری سنگ لے قوم جے کن تم چی مخالفت کرتے بٹے ہیں سگلی تباہ کرن وتلی کتے جے کنتی اے تو تلاوت کرن گلی ہجے بتر قوما چی ہارا سنگتے وٹے کہ جے کتا قوم پلی کے حضرے تنگا کلے قوما تلی مانسی حضرت لوط علیہ السلام چے گھرا بتر چڑمے ایلا سگڑ سگڑ چڑمے ایلا تم کا کلو رات کے حضرت لوط علیہ السلام چے جے کنتی قوم ہوتی انتہائی بے حیا قوم فحش قوم امولا یعنی امولا بتر غلط تعلقات یعنی تیجن غلط کامات جو کن تو رواج پڑ لو تو یہ قوم لوط تی قومان ہی شروع کر لے اللہ تعالیٰ قرآن بتر سنگلا ٹیکے اتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمين. اس لیے بے حیائی چی تمہیں کام کرو لگلا کہ تم چند فلی ایک کو قوم دنیا بھی اس لیے کام کرے اللہ تین قوم بھلی ایک کا ڈاکا گلو جے کو کن تو مسافر آئے لو محفوظ رہتو نہ تو یعنی کن تو چڑھوا ہے سوڑتے نہ تو جے کہ تین کا کر لے کہ حضرت لوط علیہ السلام آتے گھرا بھتر سگڑ سگڑ چڑھوے آئے لہا فرشتے چڑھوا جی سکلے بھتر آئے لے تین کا ازموچا سب تین چی قوم آتی منشا ازموچا سب تین کا خبر پولی تین قرآن جے کو تے لفظ استعمال کے لیٹے خوشن ہے تو ایک شکار مل لوگوں کسی مارو خوشن نہ ہوتا تیشی ہے خوشن خوشن حضرت لوط علیہ السلام کے گھر گئے کہ اتنا مزہ سے اٹلی بے حیا کے سما سم میں غلط کام کرتے ہوتے امولا سری امولے ایک دم بے حیا کو ایک دم خوشی بھیتر گئے تو حضرت لوط علیہ السلام پریشان دلے تین کا تتا سر کلتے ہوتے کہ فرشتے بول تین غور تھے کہ چڑھوے آئے لے خود پریشان ہوتے کہ چھکا لیں گا بولو جے کہ تب پڑھ لے کہ قوما جی منشی ہو لگتا حضرت لوط علیہ السلام پریشان ہو لے تم کا سنگ لے کہ تم کی دلا بتر ذرہ کو اللہ سے خوب بچے ماں کا تمہیں ذلیل کرنا حق مجھے مہمان ہیں ہنچے سرے تمہیں غلط کام کرتے لے مجھے نہ خراب دیتے لے معاشرہ بتر ماں کا سمو تانا دیتے لے مجھے اوپر انگٹی اکھلتے لے اس لیے کہیں کام تمہیں کرنا حق کہ مجھے اوپر منشی انگٹی اکھلے تم کا ذرا چی اللہ کے پھر تم کی دلا پر انترین گا تو مسا تمہیں تم کا ابولی چڑھنے وٹے میں پڑھنے کرو دیتا نکاح کرو دیتا تین جیسے تمہیں اپنی خواہشات پورا کرا اللہ کن تمہیں ہے کام کرنا تھا لیکن حضرت لوط علیہ السلام کی جب ان کی قوم ہوتی اتنی بے حیا تین کا بول لے کہ تم کا کہیں کام نہ تم کا کل نہ ہم کے دلا بدر کا آواز اچھی کا بولو تمہیں بھی ہم کا ابولیا سے نکاح کر بولتا ہمیں ایسے کام کرو تیار نہیں تجھے مکتی فرشتے سانگلے حضرت لوط علیہ السلام کڑے
کہ ہمیں فرشتے ہمیں تمہیں بھیو نہ کہا ان ہم کا کہیں نقصان کرو سکے نہ برحال کس چیز ہوئیں گا قرآن سنگلہ دے وجاء اہل المدینہ یستبشرون یہ تو واقعہ ہو جے کہ تہ حضرت لوط علیہ السلام جی گھر اندر فرشتے آئے لے چڑھوا جی شکل پہ سگڑ سگڑ اہل المدینہ بلن تھی مدینہ بلن ایک سٹی یہ وڈلے گاؤں تھے وڈلی سٹی تھی تنگا جی منچے استبشر استبشر بلن خوشن خوشن دھاؤں دھن آئے لے ایک شکار مل لو دھاؤں دھاؤں کچھ کرتا تیسی تو وجاء اہل المدینہ یستبشرون ہے جن جی بے حیائی ان کو پڑتا کتلی بے حیا قوم کا بلن تی گاؤں جی منچے دھاؤں دھن خوشن خوشن آئے لے قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفضحون حضرت لوط علیہ السلام بلے بلے پریشان نہ لے بلے دن جگڑے علیہ مجھے مہمان ہیں تمہیں مکا ذلیل نے رسوا کرنا فضح یفضح بلنا منچاتی کن تھی کمزوری یعنی عیب منشا سب میں ظاہر کرتی یعنی تمہیں ہی مہمانہ سری بے ادبی کرتے لیں ہن چیز سری غلط کام کرتے لیں اور اسے مجھے اوپر منشا اکٹھی اکھلتے لیں کہ یہ گھر مہمان آئے لیں ان مہمانہ کی حفاظت کرو سکل لیں مہمانہ عزت دوں سکل لیں تنچی عزت بھرو سکل لیں ترین ماں کا منشی تانے دیتے لیں مجھے اوپر الزام لاؤتے لیں تاسب اس لیے کہیں کام کرنا تھا کہ مجھے عزت اوپر آنچی تاسب حضرت لوط علیہ السلام بھلی عاجزی کرو دن جگڑے ساکھ لیں ان ہاؤلاء ضیفی ضیف بلا مہمان ہی مجھے مہمان ہیں فلا تفضحون ان جے بارہ بدر مگر تمہیں ذلیل کرنا تھا واتقوا اللہ اللہ سے حوالہ دے اللہ جی بھی دلا بدر آنا اللہ سے بھی آپ سے مروجہ ہے تم کا اللہ کا جواب دوں کیا ایسے تمہیں اللہ سے بے دلا بدر آنا ولا تخزون اخذا یفسی بلا کو ذلیل کرو جی مگر ذلیل کرنا حق تمہیں یعنی یہ مہمانہ سے غلط کام کریں میں ذلیل کرتا ہوں یہ جن ان کو پڑھتا کہ تتا سر حضرت لوط علیہ السلام کلتے نہ کہ یہ فرشتے بولو فرشتے بولن کلن تے بھی اسی دن کے سامنے عاجزی کرتے ہیں نا ہنگا چونکہ زپنی فڑے پڑھ کر نہ لیتے دوسری سورت ہے بہتر اس تفصیل ہے لیتے قالوا اولم ننهك عن العالمين یہ کہتا حضرت لوط علیہ السلام تک رک لے تین دن بلے انتے کڑے تم کا سگلی دنیا کی ذمہ داری گھر جاؤ نا ہمیں روکل نا تم کی کہ سگلی دنیا کی ذمہ داری گھر بسلا یعنی ہیں حضرت لوط علیہ السلام سنگلے ہوتے تینچے زمانات کا ہوتے تھے مہمان تینچے گاؤں میں پر گاؤں جی کو منشے ہوتے تھے ترین ہیں تین جو سامان لوٹ جی عزت برباد کرو جی اکثر حضرت لوط علیہ السلام تفری منجا اپنے گھر نکوتے ہوتے کہ اگر باہر منشے پلتے لے ان کی عزت کو لوٹتے لے ان سو مال کو لوٹتے لے تازہ حضرت لوط علیہ السلام اس لیے منشا اپنے گھر آپ تک پناہ دیتے ہوتے یعنی تین کی حفاظت اپن کرتے ہوتے یہ منشا کتنا چیڑ حضرت لوط علیہ السلام بلتے مجھے تمہیں کہ اس لیے منشا اپنے گھر دروتا کہ گا تم چیز ہوا جی حفاظت تمہیں کرتا تمہیں کہا سکی دنیا سے ٹھیکا کے نہ بدلا تمہیں اسی پوچھتے ہوتے ہیں یہ تین بلتا اولم ننہا کا نہا یا نہا بولا روکو جی کہا بلے ابھی سگلی دنیا جو ٹھیکا کے نہ جاؤں تم کا رکول نہ بیجی کھیکا ان کا تم جو گھرے گٹ لے تمہیں بیجی حضرت لوط علیہ السلام بلے ہا اولائی بناتی ان کن تم فائلین اگر تم کا اپنے خواہشات کا پوری کر جائے چھے اپنے جذبات پورا کر جائے چھے علیہ ہی مجھے چڑھویں وانٹے یعنی گاوان چی چڑھویں ابولی چڑھویں وانٹے میں تم کا نکاح کرن دیتا تمہیں ہنکے سری اپنے جذبات پورا کرا کھیکا خلے امولا سری کہ چڑھواں سری جذبات پورا کرن اب ان کو برباد سم لگلا ہے سگلے قوما کو برباد کرو لگلا اللہ سے عذاب اپنے اوپر ہڑو لگلا ہے ٹھیک ہے اسی تمہیں کرتے بٹے تمہیں جذبات کر جی اللہ تعالیٰ امول و ابولی کھیکا پیدا کر لو ان کے جذبات اشے ان کے جذبات تمہیں نکاح کرو پورا کرا ان کا چڑھویں واٹے تمہیں کروں دیتا تم کا میں نکاح پڑھوں دیتا بولو حضرت لوط علیہ السلام سنگلے اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول خطاب کر سنگتا لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون اللہ کے رسول کی قسم کون اللہ تعالیٰ سنگتا انسان جب کہتے قسم کھاتا بولے ہم کا اللہ کے علاوہ میں کنیا کی قسم کھاؤ سکے نا ماما جی قسم بابا جی قسم ماتا جی قسم ہے جی قسم تے جی قسم انسان کھاؤ سکے نا انسان قسم کھاتے ہیں خالی اللہ کی قسم کھاتے ہیں بیو بولتے ہیں چیزا جی انسان قسم کھاؤ سکے نا اللہ کی سوست کی تو مخلوق اللہ جے کہیں قسم کھاتا قسم بلن کا اپلی زپنا تو سمجھے سمجھے جے کون باتے تے جے کڑے تاکید کرو چے معاقت کرو چے گھٹ کروں سمجھے اپنی اپنی ہے جی سب مانوس قسم کھاتا اللہ تو قرآن بتر بھلے سے ٹھور قسم کھانا ڈکے گا عربا بتر ایک اسٹائل زپو سو زپنی اپنی گھٹ کروں سانگوں کا دلا قسم کھان سمجھے تب قرآن بتر اللہ بھلے سے ٹھور قسم کھانا ڈے لیکن اللہ کو نہ جی قسم مت اللہ کو سن اڑلے کرو اٹھے اللہ اپنی مخلوق سے قسم کھاتا جی کون تھی مخلوق تھی اہمیت بیان کرو چاہتا اللہ تین سے قسم کھاتا
انسانہ بھی تر اللہ تعالیٰ صرف اللہ جے نبی آچے قسم کھا لو بیجی کو نیچے قسم کھا لو باقی چیزہ سے کھا موزوحا واللیلی دا سجا والشمسی وضحاہا سورج چی قسم چاند چی قسم انی چاستے وقتا چی قسم تمپرا وقتا چی قسم مختلف اللہ تعالیٰ وقتا چی چیزہ چی سے قسم کھا لو انسانہ بھی تر ایک اللہ چے نبی آچے قسم کون اللہ سنگل لو اللہ چے نبی آچے عظمت واضح کھلو کیدے وڑے وڑے کھنگلو کہ تم کی قسم انہم لفی سکرتہم یعمہون سکرہ والا نشا یعنی ہن نشا بھی تر پڑھون بالکل صحیح واٹے پسن ہٹلا عامہ والا ایک دم حیران پریشان کی مسو کل نائیں کا واٹے سرلا یعنی ہی منشے بے حیائی چے نشا بھی تر اٹھلے لت واٹے ان کا کا کرو جے کل نائیں ایسا بھی اس لئے سے غلط کاما بھی تر پڑھلا کہ جب مکہ دالے پھڑے اللہ تعالیٰ سنگلاتے برحال ہی آیات بھی تر اللہ تعالیٰ ہی ہم کے سمجھ سکلو کہ تی قومہ بھی تر بے حیائی کتلی عام ہوتی کہ تکلی چڑھوا پلتا تھا تنچی ایک دم حیاتس ختم جاتی ہوتی یعنی ایک دم بیچین داتے ہوتے دوسرے تے تماچے نبی کسی کسی ان کا نصیحت کرتے ہوتے یعنی کسی کسی اپلا وروچی یعنی اپلا قومہ وروچی تن فکر کرتے ہوتے یہ کو اللہ تعالیٰ سنگ لے یعنی ہم کو پیغام دے لے کہ اس لیے واقعات زالے مایوس ہونا کہ ہم کے زلے ہمیں کوشش کرو گا ہم جی دن کا جاتا ہمیں کوشش کرو گا تیسری چیز انسانی جذبات ایسے پورا کرو کہ ایسے ارے اللہ تعالیٰ جب تے طریقہ پورا کرو سنگ لٹے تیجن پورا کرو گا غلط طریقہ کرتے لے ترے اللہ سو عذاب ہے تلو اللہ تعالیٰ ہمیں تیس چیزوں سنگ لٹے اللہ تعالیٰ ہم کا سما صحیح والخضا نصیب کرو قرآن مجید صحیح والخنا کرو کی توفیق دعا آمین واخر دعوانا الحمدللہ